مرچی گی میں ای میٹپ تہا آواریں میں بلوچستان فرسٹ فیمیل بلاگر میس انیتا Turbat is also in this meetup. Our Rishtan show my vloggers show meetup beat. Nima rahe sendata rahe. Audio show mara sendata bhej da rahe. Dabre der na kare. Maam shiat ki beecha sendata charga aur ida artist bhi milenge. Ag mumkin beat aur
چوگندگاہ کے دا لائٹ باس کمی گڈا ما وتی موبائل فلش چالو کو تا ویڈی کرے گئے تو ما انشاءاللہ جلد سے جلد فائر ورک بھی اور شمارا جلدی شمارا ما فائر ورک کا انشاءاللہ پیش دار ہیں مطلب کاتش بازی بھی دا شمارا یا لازما پیش دار شوم بشارے بس سین اور مرچی کو لوگ اچھے ختم بھی ان شاء اللہ دیکھے وہ لوگوں کو مل لیں بعض وشیں جزیہ کے پار اوور بعض جوانی اندازی شام کو تک ماشاء اللہ زبردست اور ادھر جو لوگ کھانے ختم اور دیکھے وہ لوگ مل لیں سبسکرائب کرنے کا بیال مبے شمن منتوار